إِنَّمَا يَخْشَى اللَّهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءِ جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے سرزمین سلطان پور سے چل کر آئے جن کی سرپرستی میں آج کا یہ ناتیہ مشاعرہ جلسہ سیرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پرواز چڑھ رہا ہے جنہیں ہم سب شادہ سلطان پوری کے نام سے جانتے ہیں جو مصنف ہیں انوار حرم کے آئیے میں ان سے گزارش کرتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ غریبی میں غریبوں کی حمایت کون کرتا تھا غریبی میں غریبوں کی حمایت کون کرتا تھا فقیرانہ لباسوں میں حکومت کون کرتا تھا پڑھو تاریخ طائف کی تو خود ہی جان جاؤ گے کہ دشمن کو دعاؤں کی عنایت کون کرتا تھا چلیے بھائی اسٹیج پر تشریف فرما صدر محترم امامی شعرائے کرام اور حاضرین کرام نظم سے پیشتر چند شعر ملاحظہ فرمائے ہے مہر کہاں روئے منور کی طرح ہے مہر کہاں روئے منور کی طرح ہے مشک کہاں گیسوئے عنبر کی طرح واہ بھائی بہت خوب ہے مہر کہاں روئے منور کی طرح ہے مشک کہاں گیسوئے عنبر کی طرح دیکھا تھا نہ دیکھا ہے نہ دیکھے گا جہاں ہے ہے ارے واہ بھائی دیکھا تھا نہ دیکھا ہے نہ دیکھے گا جہاں اللہ کے محبوب کے پیکر کی طرح بہت خوب بھائی بہت خوب زندہ باد زندہ باد نہ دیکھا ہے نہ دیکھے گا جہاں اللہ کے محبوب کے پیکر کی طرح بہت خوب بھائی زندہ باد زندہ باد نواز شکریہ نعرے تکبیر نعرے تکبیر عالی جناب شادہ سلطان پوری سرزمین بہرائچ نعرے تکبیر نظم کا بند ملاحظہ فرمائیں عطا ہو فرمان کبریا ہے یہ واہ بھائی قرآن میں لکھا ہے یہ فرمان کبریا وتعز من تشاء وتذل من تشاء بہت خوب بہت خوب قرآن میں لکھا ہے یہ فرمان کبریا وَتُغِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بہت خوب بہت خوب فرعون لے کے لشکر جرار چل پڑا واہ بھائی فرعون لے کے لشکر جرار چل پڑا موسیٰ کو چاہا صفحے ہستی سے دے مٹا واہ بھائی موسیٰ کو چاہا صفحے ہستی سے دے مٹا فرعون ڈوبا موسیٰ کو رب نے بچا لیا واہ بھائی فرعون ڈوبا موسیٰ کو رب نے بچا لیا وَتُغِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ مَن تَشَاءُ مائک کھینچا رہا ذرا صحیح کیجیے ڈالے گئے جب آتش نمرود میں خلیل واہ بھائی
बचने की कोई भी नजर आती न थी सभी। बहुत खूब भाई बहुत खूब। डाले गए जब आतिश नमरूद में खलील। बहुत खूब। बचने की कोई भी नजर आती न थी सभी। बहुत खूब। बहरे खलील आग को गुलजार कर दिया। वाह भाई ज़मन तशा वतुज़िल मन तशा। बंद बुला फरमाए आता हो भाई। इबलीस था फरिश्तों का उस्ताद बरमला। वाह भाई। आदम को हुक्म रब पे भी सजदा नहीं किया। वाह भाई। उसको खुदा ने रांदे दरगाह कर दिया। वाह भाई। तो ज़मन तशा वो तो ज़िल्लु मन तशा। रूहुल अमीन सदरा पे आकाश ये कहा। आगे बढ़ेंगे आप ही तन्हा मेरे शाह। अब मेरी मंजिलों की हुई है ये इंतहा। वतुज़िल्लुमन तशा वतुज़िल्लुमन तशा। बहुत खूब बहुत खूब। शुक्रिया।